اسی طرح انصاف ہوگا بچوں کی حالت اسٹیٹ کے ذمہ ہوگا ان شاء اللہ ان شاء اللہ یہ آپ کی نہیں میرے بچے ہیں میری اپنی اتنی بیٹی ہیں ٹھیک ہے سر بے شک آپ دیکھا کرو جائیں امپارشل انکوائری ہوگی ان شاء اللہ ان بچوں کی کفالت اللہ کی ذمہ ہوگی اور اسٹیٹ کی ذمہ ہوگی اور آپ لوگوں کو کوئی سجیشن ہو کوئی مسئلہ ہو تو آپ ہمیں ضرور بتائیے بڑے شکر گزار ہیں فوری طور پر کل ہم نے ایک میٹنگ رکھی ہے لائن آرڈر اسپیشلی اس مسئلے کو ہم وہاں ٹیک اپ کریں گے ابھی میں سیدھا لاہور جاؤں گا تو کل ان شاء اللہ یہ ہم کریں گے تو ہم بالکل ڈائریکٹلی آپ کے ساتھ رابطے میں ہوں گے کوئی آپ کو پرابلم نہیں آئے گی آپ کو لاہور جائیں گے جدھر بھی آپ نے جانا ہے جو کچھ کرنا ہے سب کچھ پوری اپرچونیٹی ہم دیں گے تو آپ بے فکر کریں گے ان شاء اللہ ہم انشور کریں گے کہ جسٹس آپ کو ملے گا آپ بے فکر ہیں یہ بچے میرے اپنے بچے ہیں بڑی مہربانی بیٹی اتنی ہے بڑی امید ہے عمران خان صاحب سے اور اسپیشلی خان صاحب میں میاں والی تھا تو انہوں نے مجھے فون کر کے کہا کہ ابھی پہنچو ان کے حکم سے میں ابھی پہنچا ہوں آپ لوگوں کے پاس ملتان لینڈ کے بھائی روڈ پہنچے ہیں تو اس واقعے کی سیریسنس یہ پہلی دفعہ اس طرح کا ایشو ہے تو آپ لوگوں کو اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ ضرور بتائیے گا باقی معاملات ان کو جو چیز کی ریکوائرمنٹ ہوگی وہ آپ کی ڈیوٹی ہوگی اور یہ لوگ ہیں تو یہ میرے اور آپ کے بچے ہیں بالکل میرے اسٹیٹ کی ذمہ ہوگی گورنمنٹ کو یہی امید رکھنے جو آ رہا ہے ڈلیور کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ